سے قبل کہ میں محترم افضل بھٹی صاحب کو دعوت خطاب دوں، ان کی نظر یہ کلمات کروں گا کہ 26 جنوری کا یہ دن افضل بھٹی کے نام، 26 جنوری کا یہ دن افضل بھٹی کے نام، اور الفت بھرا سلام افضل بھٹی کے نام، لکھا ہے یہ کلام افضل بھٹی کے نام، اور کچھ وعدے کیے پورے کچھ رہ گئے ادھورے، نبھائیں گے ہم یہ دوستی عہد وفا کے نام، چلتی رہے یہ دوستی تا دم اختتام، میرا ہے یہ پیغام افضل بھٹی کے نام، اور 26 جنوری کا یہ دن افضل بھٹی کے نام۔ اور ایک پنجابی میں چند کلمات پیش خدمت ہیں، غلام مردہ صاحب نے آج کہا کہ آپ پنجابی میں کچھ لکھیں اور وہ پڑھیں، تو پنجابی میں نظم پیش خدمت ہے کہ پڑھائی اتھے انگریزی تے عزت بڑی کھٹی، پڑھائی اتھے انگریزی تے عزت بڑی کھٹی، ریٹائر ہو جا ہائی سکولوں افضل بھٹی افضل بھٹی۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، جیڑا بھی آیا گل کدی نہ کسی دی سٹی، کبھی آپ نے کسی کو اگنور نہیں کیا، نو ڈاؤٹ، کسی کو نگلیکٹ نہیں کیا، جیڑا بھی آیا گل کدی کسی دی نہ سٹی، ریٹائر ہویا ہائی سکولوں افضل بھٹی افضل بھٹی۔ ابھی یار افضل بھٹی صاحب کی تقریر باقی ہے، کیتی ہے خوب وفا نال ہائی سکول دی مٹی، کہ ہائی سکول سے ہمیشہ آپ کی وفاداریاں رہیں، ہمیشہ سے کیتی ہے خوب وفا نال ہائی سکول دی مٹی، ریٹائر ہویا ایتھوں اج افضل بھٹی افضل بھٹی۔ اور یہ پیش خدمت ہے، یہ آپ اے ای او رہے اور آپ نے ہمیشہ آپ کا جو پولائٹ ایٹیٹیوڈ تھا، اور اے ای او بنیا، یہ ملاحظہ فرمائیں یہ شعر کہ اے ای او بنیا ہلے تقریر کرنی ہونے یار، لکھی کسے دی پھٹی افضل پٹی نے ہلے تقریر کرنی ہے یار، کبھی نہ لکھی کسے دی پھٹی، ریٹائر ہویا ہائی سکولوں افضل بھٹی افضل بھٹی، اور ٹائم ٹیبل بھی چلایا تے پیریڈ بھی پڑھایا، ٹائم ٹیبل بھی چلایا تے پیریڈ بھی پڑھایا، تے گل نہ کدی کسے دی کٹی، ریٹائر ہویا ہائی سکولوں افضل بھٹی افضل بھٹی۔ اور مقتا پیش خدمت ہے، منگدا ہے ستے خیراں تواڈیاں آصف بھٹی، منگدا ہے ستے خیراں تواڈیاں آصف بھٹی، جی اوے افضل بھٹی، جی اوے افضل بھٹی۔ بلا تاخیر دعوت